अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, मरियम नवाज शरीफ आज एक तकरीब के अंदर खिताब कर रही थी जहां पे उन्होंने इमरान खान को लेके कुछ उनके ऊपर इल्ज़ामात लगाए और कुछ उन्होंने ऐसी बातें की जिसके अंदर वो ये बताना चाह रही थी कि इमरान खान उनके कब्ज़े में हैं। ये बात हम आपको उनकी ज़ुबानी सुनाएंगे और उनके हमने कुछ ऐसे झूठ पकड़े हैं जो वो लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए वो सारी बातें कर रही हैं, और उसके ऊपर जो इकोनॉमिस्ट हैं उनका क्या ख्याल है और वो कह रहे हैं कि किस तरह मुस्लिम लीग नून जो है ये आर्जी जो बेहतरी मैशत में ला कर और लोगों को किस तरह जो है वो बता रही हैं, और उसके पीछे एक्चुअली सारा मैथ है क्या, वो सारा गेम है क्या, उन्होंने किस तरह ये सारा काम किया है, वो भी हम आपको सुनाएंगे। सबसे पहले मरियम नवाज शरीफ का ये क्लिप सुने जो उन्होंने इमरान खान के बारे में कहा। बातें करना बहुत आसान होता है, घर में बैठ के गाली देना, किसी को किसी की पगड़ी उछालना, किसी पे इल्जाम देना बहुत आसान होता है। और मैं ये बात बार बार कहती हूँ कि मेरे जो मुखालिफिन ने मेरे साथ किया या मेरे खानदान के साथ किया या मेरी जमात के साथ किया, ये मेरा और उनका मामला नहीं है, ये उनका और अल्लाह ताला का मामला है। और वक्त ने कैसा पलटा खाया अब आप देखें, वो मेरे पास यहाँ पर अड्याला में बंद है। लेकिन मैं हल्फन एक बात कहना चाहती हूँ, मैंने आज तक कभी नहीं कहा कि वो क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, उनको एसी मिला नहीं मिला, उनका एसी बंद कर दो, उनका मैंने कभी इन चीज़ों पर तवज्जो नहीं दी, क्योंकि मुझे आपकी खिदमत में मेरा 24 घंटे सर्फ होते हैं, मेरे पास टाइम नहीं है इन बातों का। जी नाज़रीन, जो हम झूठ की बात कर रहे हैं, और ये सबसे बड़ा झूठ ये है कि इमरान खान के पास जब से वो 500 दिनों से जेल के अंदर हैं कभी भी एयर कंडीशन उनको नहीं दिया गया। जहाँ तक खानों की बात है तो जब उनके ऊपर सख्ती की जाती है तो उन्हें जेल का वही खाना खाना पड़ता है जो बाकी कैदियों को खाना पड़ता है। वो साबका वज़ीर आज़म है, उनकी क्लास भी और है, और बाकी खाने जो वो उनको वहाँ पे मिलते हैं, जो जेल के अंदर से ही मिलते हैं, उनको कुक बना के देता है या जो भी है, उसके सारे पैसे उनके घर वाले या इमरान खान के अकाउंट से आते हैं। तो ये किसी पे कोई एहसान जो है वो मरियम साहिबा ने नहीं किया कि जनाब उन्होंने कभी उनके खाने पीने की तरफ ध्यान नहीं दिया, वो मईशत को ठीक कर रही हैं, ठीक है, उनके लिए और बड़े मसले हैं, उनको मुल्क को आगे लेके चलना है। तो ये तो उस चीज़ का जवाब था। अब हम आपको वो सुनाते हैं जो मरियम साहिबा ने एक और झूठ बोला, और वो आप साबित करेंगे कि झूठ है कि नहीं। एक तो हमने साबित कर दिया कि इमरान खान के पास कोई एसी नहीं है, अगला झूठ आप सुने और बताएं। इस वक्त मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान एक बिल्कुल टेक ऑफ पोजीशन पे खड़ा है। मीडिया जो भी कहता रहे, ऑपोजिशन जो भी कहती रहे, समझ सबको आ गई है कि पाकिस्तान टेक ऑफ पोजीशन पे आ गया अल्लाह ताला के फजल से। और ये PMLN गवर्नमेंट का हॉल मार्क है। आप देखो कितनी कॉल्स आई हैं कि बाहर निकलो, घेराव करो, जलाओ, ऐसे कर दो, वैसे कर दो। एक बंदा नहीं निकला पंजाब से। और खैबर पख्तूनख्वा में भी जो लोग निकले हैं वो भी सरकारी मुलाजिम थे सब, कोई बंदा नहीं निकला। उसकी क्या वजह है? हमें ये बताया जाता है कि बहुत पॉपुलर है, बहुत पॉपुलर। तो पॉपुलैरिटी का गेज क्या है? पॉपुलैरिटी। जी नाज़रीन, आपने सुना, यानी ये लोग इतनी हिम्मत भी नहीं रखते। चलें, हमने माना कि PTI ने आपसे जलसे की इजाज़त मांगी, आप में इतनी करज, इतना तपड़ नहीं था कि आप उनको इजाज़त देते। मैं तो आज भी कहता हूँ कि इसी चीज़ पे फैसला कर देते हैं, एक जलसा एक दिन आप रख लें एक वीकेंड पे, और एक जलसा आप सिर्फ PTI को, इमरान खान को अंदर रख के जलसे की इजाज़त दे दें। आपको लग पता जाएगा। आप जो कहती हैं नौजवानों के अंदर आपकी बड़ी पॉपुलैरिटी है, ये भी इन्होंने कहा है, उसके ऊपर भी मैं आपको जवाब देता हूँ कि कैसी पॉपुलैरिटी है, और आपको लग पता जाएगा कि 100 में कितने 10 होते हैं। यानी आप नवाज शरीफ साहब, आपके वाला साहब, जिनको हर काम का क्रेडिट आप देती हैं, ये उन्हीं का डायलॉग था कि मैंने पीछे मुड़ के देखा तो पीछे कोई भी नहीं था, पीछे तो देखो वाला हिसाब था। तो यहाँ पर यह है कि उस दिन आपने कहा कि एक शख्स नहीं निकला जनाब, ये जो इमरान खान ने कॉल दी थी या इमरान खान ने कहा था। सबसे पहले तो आपने उनको इजाज़त नहीं दी, उसके बाद आपने दफ़ा 144 लगा दी, उसके बावजूद हज़ारों लोग लाहौर में निकले। चलें, आप हज़ारों ना कहती, सैकड़ों कह देती, चंद 100 कह देती, आपने कहा एक नहीं निकला। ठीक है, ये एक तस्वीर मैं आपको दिखा रहा हूँ, और ये छोटा सा एक क्लिप है। सनम जवेद जो हैं वो रात को लिबर्टी की तरफ निकली थी। ये दो चीज़ें मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देख लें। पूरा पाकिस्तान हमारा है, पूरा पंजाब हमारा है, पूरा लाहौर हमारा है, जहाँ दिल करेगा निकलेंगे। तो मरियम साहबा, आपका झूठ तो यही पकड़ा जाता है। अगर आप रियलिस्टिक होकर बात करें, आप फैक्ट पे बात करें कि आप लोगों ने उनको नहीं निकलने दिया, या आप लोगों ने हर जगह पाबंदियाँ और लाठीचार्ज और ये सारा काम कर रखा था, तो चलें, बात समझ आती है। लेकिन ये कह देना कि एक भी शख्स नहीं निकला, तो फिर हमें तो उसको फैक्ट चेक करना पड़ेगा और बताना पड़ेगा कि आप झूठ बोल रही हैं। इसके अलावा मरियम साहबा ने बहुत सारी बातें की, अपने जो प्रोजेक्ट्स हैं उनकी बातें की, उसमें वो सारे मोस्टली उसमें वही प्रोजेक्ट हैं जो इमरान खान के प्रोजेक्ट थे, जिनको ये लेबल लगा के आप पेश कर रही हैं, और ये सारी गुफ्तगू भी उन्होंने की। और फिर उन्होंने कहा कि मैंने यूथ के साथ इंटरेक्ट किया है, और यूथ जो है वो मेरे साथ कितनी ज़्यादा है, और वो मेरी कितनी इज़्ज़त करते हैं, और मेरे साथ उनका कितना अच्छा एक जो है वो लिंक बन गया है, और मैं उनके दरमियान में कितनी पॉपुलर हूँ। ये सारी बातें उन्होंने
اس پروگرام کے اندر کی، تو وہ خیر ہم نے کل دیکھ لیا جو 2 دن سے سوشل میڈیا پہ ہو رہا ہے آپ کی پاپولیرٹی کے بارے میں، آپ کا یوتھ کے ساتھ جو انٹریکشن ہے اس کو لے کر، وہ ساری دنیا جانتی ہے کہ آپ کا کتنا انٹریکشن ہے اور کیا ہے۔ بہرحال آپ نے اسٹوڈنٹس کو پیسے دیے، ان کو یعنی کہ جو آپ نے ان کو اسکالرشپ دیے، یہ سارا کچھ کیا، تو چلیں ملک کا پیسہ ہے، عوام کا پیسہ ہے، وہ صحیح طرف لگ رہا ہے، آپ لگی رہے اس کام پہ، یہ اچھے کام ہے، باقی آپ ہیلپ کر رہی ہیں۔ اور آپ نے یہ بھی اعلان کیا ہے کہ رمضان کے مہینے میں اب 10,000 روپے آپ پتہ نہیں کتنے خاندانوں کو جو ہزاروں میں ہیں یا لاکھوں میں ہیں ان کو آپ دیں گی، تو مہربانی کر کے ایک تو یہ کام کیجیے گا کہ وہ جو لفافہ آپ کہہ رہی ہیں کہ ان کے ڈور سٹیپ پہ پہنچے گا، اس کے میاں صاحب کی تصویر نہ لگا دیجیے گا، اور دوسرا وہ جو آپ کی ساتھی کو لیک ہیں جو ایسے کر کے کہتی تھی 2,000 روپیہ دیا ہے، یہ نہ کروائیے گا، تو یہ بھی بہت اچھا کام ہے، ہم اس کو بھی اپریشیٹ کریں گے، کرنا بھی چاہیے کیونکہ اس وقت بہت غربت ہے۔ اب ہم آتے ہیں جی، مریم صاحبہ نے کہا کہ 4% پر آ گئی ہے ہماری جو مہنگائی کی شرح تھی، اور جو قرضے ہم دے رہے ہیں وہ بھی اب ہم 22% سے 11% پر دے رہے ہیں، اور کیونکہ میں تو اکانومی کو اتنا بہتر سمجھتا نہیں ہوں، تو میں نے کچھ پچھلی ویڈیو ایک دیکھی، اس کے اندر سے مجھے ایک صاحب کا کلپ ملا جو میرا نیو ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے بتا رہے تھے، انہوں نے کیا بتایا ذرا وہ سن لیں کہ یہ گورکھ دھندا ہے کیا۔ کہیں نہ کہیں کوئی محنت بھی ہوگی، تو محنت کہاں سے ہے، تو اس کے بعد بات بھی کرتے ہیں، گنجائش کہاں پہ رہ گئی۔ بہت شکریہ، یہ بات بالکل صحیح ہے کہ ہمیں پاکستان کی معیشت میں عارضی طور سے استحکام آ گیا ہے، اسٹیبلائزیشن آ گئی ہے۔ دوسری جو مہنگائی کا کہا، بالکل صحیح بات کی ہے کہ حکومت کے مطابق مہنگائی میں 4.1% ہے جو 9 سال کی کم ترین سطح ہے، مگر 2 باتیں اور بھی بتا دیتے تو واضح ہو جاتا۔ ایک تو یہ ہے کہ 12 مہینے کی جو اوسط مہنگائی ہے وہ ہے اس وقت جو ہے تقریباً میرے خیال سے 12% کے قریب، نمبر 1۔ دوسری یہ کیسے ہوا کیا، پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ قانون توڑ کر کروڑوں لوگوں کو 6 مہینے کے اندر جو ہے کئی ہزار ارب روپے بینکوں کے ڈپازٹرز کو کم دیے گئے ہیں، جن کی تعداد کروڑوں میں ہے، اور یہ قانون توڑ کے ہوا ہے بینکنگ کمپنیز آرڈیننس 26A اور 40A4۔ تو اگر کئی ہزار ارب روپے لوگوں کے آپ قانون توڑ کے گھسیٹ لیں گے اور ان کی قوت خرید کو کم کر دیں گے، تو اگر وہ کم کچھ ہوا بھی ہے، مہنگائی کم ہوئی بھی ہے، تو کم ہونے کا مطلب یہ ہے کہ بڑھنے کی رفتار سست ہوئی ہے، کم نہیں ہوئی ہے، بڑھنے کی رفتار ہوئی ہے، لیکن اس کی جو قوت خرید تھی، اس کی جو آمدنی تھی، جب آپ اندازہ لگائیے کہ کئی ہزار ارب کے جو ڈپازٹ ہیں ان کے پاس لوگوں کے، اگر کرنٹ اکاؤنٹ کو بھی نکال دیں تو 25,000 ارب کے تو ہیں، آپ نے ان کو جھٹکا مار دیا۔ جی ناظرین، آپ نے سن لیا۔ مجھے جو چیز سمجھ آئی ہے وہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں نے شارٹ ٹائم جو ہے کیونکہ اس وقت بہت زیادہ تنقید ہو رہی تھی اور بے روزگاری بہت زیادہ ہے، انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ سالانہ جو ایک بے روزگاری اور جو شرح ہے وہ اوپر جا رہی ہے، لیکن وقتی طور کے اوپر انہوں نے جو کام کیا ہے وہ بالکل وہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت جو شرح ہے وہ 4% پہ آئی ہے، مہنگائی اس لحاظ سے کم ہوئی ہے، لیکن یہ سارے انہوں نے کام کیسے کیے ہیں کہ جو لوگوں نے اپنے پیسے بینکوں میں رکھا رکھے تھے اسٹیٹ بینک کے اندر، اس کے درمیان ان کو جتنا نفع ہونا تھا اس کے مطابق شرح سے پروفٹ ملنا تھا، تو وہاں پہ انہوں نے ان کا 45% پروفٹ کٹ کر دیا ہے۔ اس میں تمام لوگ آتے ہیں، جو اس میں ہمارے شہداء ہیں ان کی فیملی بھی آتی ہیں، اس کے علاوہ جو پاکستان کے لوگ ہیں جو بینکوں میں، ڈاکخانے میں، دیگر جگہوں کے اوپر پیسے رکھ کے وہاں سے ان کو منافع ملتا تھا، تو ان کو انہوں نے جو ہے ڈچ کیا ہے۔ جو بینکرز ہیں ان کو پروفٹ ہو رہا ہے لیکن ان کو وہ پروفٹ نہیں دیا جا رہا، وہ پیسہ اٹھا کر اس وقت جو ہے وہ جو اکانومی کے اندر لگا کر اور اس شرح کو نیچے لانے کی کوشش کی گئی ہے، جو کہ ایک بہت ہی سپرسٹیشیس قسم کا کام ہے، کیونکہ ہوگا یہ اب کہ جن لوگوں نے وہاں پہ پیسے رکھے ہوئے ہیں یا جن کے ہیں، وہ آہستہ آہستہ وہ پیسہ بھی وہاں سے نکال لیں گے، کیوں کہ اگر ان کو منافع صحیح نہیں ملے گا اور ان کے ساتھ بے ایمانی ہوگی تو پھر وہ بھی کیوں اتنی دیر اپنا پیسہ وہاں پہ رکھیں گے۔ تو یہ سمجھ لیں کہ ٹوپی گھمائی جا رہی ہے، ٹوپی گھما کے لوگوں کو بتایا جا رہا ہے کہ جو حالات بہتر ہو گئے ہیں، اکانومی بہتر ہو گئی ہے، مہنگائی کم ہو گئی ہے۔ مہنگائی چلی وہاں پہ گئی تھی کہ اس سے اوپر جا نہیں سکتی تھی۔ ان کا کہنے کا مطلب یہ ہے، یہ جو صاحب بات کر رہے تھے کہ یہ جو شرح میں کمی آئی ہے، بیسیکلی یہ قوت خرید جو ہے اس میں کمی آئی ہے کہ اب لوگوں کو وہاں سے جب پیسہ نہیں آ رہا تو لوگ چیزیں نہیں خرید رہے، جب چیزیں نہیں خرید رہے تو پھر لازمی سی بات ہے وہاں پر مہنگائی کا تناسب اس سے جو ہے وہ شرح میں کم ہوتا ہے۔ تو اس لحاظ سے ان چیزوں کو جو ہے کور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جو لانگ لاسٹنگ نہیں ہو سکتی۔ تو یہ کیونکہ دیکھیں دوسری طرف عوام جو مجھے سن رہی ہے، جو لوگ جتنے بھی لوگ سنتے ہیں، ایک تو میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ جب ہم اس طرح کی ویڈیوز کرتے ہیں جس میں گورنمنٹ کو تنقید کرتے ہیں، ایسا کرتے ہیں، تو اس ویڈیو کو آگے نہیں جانے دیا جاتا جب تک آپ اس کو سبسکرائب اور آگے لائک اور شیئر نہیں کریں گے تو ویڈیو زیادہ لوگوں تک نہیں جاتی، کیونکہ مقصد یہی ہے۔ بہت کم لوگ اس کے اوپر بول رہے ہیں
ہم اپنا رسک لے کے یا جو بھی آپ کہہ لیں ہم بات کرتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کا فائدہ ہو. اور اگر آپ یہ ویڈیو دیکھتے ہیں تو ایک دو لوگوں کو شیئر بھی کیا کریں, اس کو سبسکرائب بھی کیا کریں, لوگوں سے شیئر کریں اور کمنٹ ضرور کیا کریں, کیونکہ اس سے پھر ہمیں اگلی جو ہے وہ لائن ملتی ہے اور اس کے اوپر ہم بات کر سکتے ہیں. لیکن سوال میرا ان لوگوں سے ہے جو سن رہے ہیں, جو میں کہنا چاہ رہا تھا کہ آپ کر کے بتائیں, میسج کر کے بتائیں کہ کیا واقعی آپ کو لگتا ہے کہ بہتری ہوئی ہے, مہنگائی کم ہوئی ہے, یہ جو شرح میں کمی کی بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, اس سے آپ کو کوئی فائدہ ہوا ہے کہ نہیں ہوا ہے, یہ پھر آپ ہی بتا سکتے ہیں جو ملک کے اندر اس وقت رہ رہے ہیں. اب تک کے لیے اتنے ہی. دیکھتے رہے میرا چینل ہٹ لسٹ بائی امجد چودھری.